अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अरसलान राजपूत। आज हम बात करेंगे अफगानिस्तान पाकिस्तान की सरहदी झड़पों के बारे में। वही झड़पें जिन्होंने खित्ते को खौफजदा कर दिया और दोनों जानिब सख्त बयानियां जिनमें जख्मी, शहीद और गिरफ्तारियां शामिल हैं। क्या वाकई ही ये एक मुकामी झड़प है या किसी बड़ी ताकत के खेल का हिस्सा? ये वो सवाल है जिसका जवाब हम आज तफसील से तलाश करेंगे। क्या आपको इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट करेंगे ताकि हम आगे बेहतर और तफसीली टेक्निकल तज्जिया लाते रह सकें। बराए करम फिलफोर इस वीडियो को लाइक करें और नीचे कमेंट्स में अपना मौक़िफ़ जरूर लिखें। सबसे पहले हम बात करेंगे कि पाकिस्तान अफगानिस्तान की झड़पों पे क्या हुआ, कहां हुआ। सरहदी इलाकों में मुतअद्दिद मकामात बिशमूल अंगूर अड्डा, बाजोड़, कुरम, दीर, चित्रार और बलोचिस्तान का बेराम चाह पर शदीद लड़ाई रिपोर्ट हुई। अफगान हुकाम का दावा है कि इन झड़पों में 58 पाकिस्तानी फौजी शहीद हुए, जबकि पाकिस्तानी फौज ने 23 फौजियों की शहादत की तस्दीक की और साथ ही दावा किया कि 200 तालिबान और उनके इत्तेहादी हलाक हुए। ये दोनों दावे एक दूसरे से मेल नहीं खाते और हकीकत की आज़ादाना तस्दीक अभी बाकी है। इस दौरान मुकामी लोग सरहदी चौकियों का तज़किरा और दावे के कुछ चौकियों पर वक्ती कब्जा हुआ है। यह सब मंजरनामा बहुत पेचीदा बनाते जा रहे हैं। सरहदी झड़पें क्यों शुरू हुई? जुमेरात को काबिल और पख्तिया में होने वाले धमाकों को मरकजी महरक बताया जा रहा है। तालिबान हुकूमत ने कहा कि यह धमाके पाकिस्तान की जानिब से किए गए कार्रवाइयों का रद्द अमल थे। पाकिस्तानी हुकाम ने बराह रास्त तरदीद नहीं की, मगर इल्ज़ाम लगाया कि काबुल में टीटीपी के अनासिर सरगर्म हैं। इस वसी पस मंजर के बगैर झड़पों की असल वजह को समझना नामुमकिन है। एक तरफ टीटीपी की मुसलसल कार्रवाइयां और दूसरी तरफ अफगानिस्तान में सियासी और अस्करी दिलचस्पियां, दोनों ने कशीदगी को हवा दी। अब क्या दावे मुतजाद हैं और क्यों? अफगान तर्जुमान ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने 58 पाकिस्तानी शोहदा और 30 जख्मी होने का दावा किया, जबकि पाकिस्तानी फौज ने 23 शोहदा की तस्दीक की और 200 दहशतगर्द हलाक करने का दावा किया। दोनों फरीक अक्सर कम व बेश मुख्तलिफ अदाद शुमार देते रहे हैं। यह जंगी हालात में आम है। इसका मतलब यह नहीं कि एक फरीक बिल्कुल गलत कह रहा है, बल्कि इतलात की रवानी, दावों की सियासी अहमियत और प्रोपेगेंडा अवामिल हकाइक को धुंधला देते हैं। आज़ाद ज़राए से हकीकत की तस्दीक अभी तक महदूद है। अब क्या ये दोनों मुल्कों के दरमियान सबसे संगीन झड़पें हैं? हालिया झड़पें गुज़िश्ता बरसों की निस्बत सबसे संगीन करार पाई। शिद्दत, चौकियों पर कब्जे के दावे, भारी हथियारों की तैनाती और दोनों अतराफ के बुलंद बयानिए, ये सब इस नतीजे की तरफ इशारा करते हैं कि ये महज मामूली सरहदी झड़पें नहीं बल्कि एक बड़े बहरान का इशारा हैं। अब क्या तालिबान हुकूमत और पाकिस्तान के ताल्लुकात पहले भी कशीदा रहे हैं? तो नाजरीन, जी हाँ, माजी में पाकिस्तान ने मुख्तलिफ अदवार में तालिबान को सहारा दिया, मगर 2021 के दोबारा इख्तिदार के बाद पाकिस्तान में होने वाले हमलों में इजाफा हुआ और इसने ताल्लुकात को शदीद तनाव में डाल दिया। इस्लामाबाद का इल्ज़ाम है कि अफगान सरजमीन पर टीटीपी को पनाह मिल रही है। काबुल इसे अक्सर मुस्तरद करता है। ये इख्तलाफी नुक्ता इस ताल्लुकात को बिगाड़ रहा है। क्या टीटीपी तहरीक तालिबान पाकिस्तान का किरदार बुनियादी है? नाजरीन, टीटीपी के बढ़ते हुए हमले ही इन झड़पों का बुनियादी सबब है। टीटीपी के हमलों ने पाकिस्तान को अंदरूने मुल्क और सरहद पार कार्रवाइयों पर मजबूर किया। इस्लामाबाद की वाज़ेह पॉलिसी यही रही कि अगर काबुल अपने दाखिली अनासर पर कंट्रोल नहीं रखेगा तो पाकिस्तान खुद कार्रवाई करेगा। इसी वजह से सरहदी तनाव मुदल्लल अंदाज में बढ़ा। अब क्या इस वक्त दोनों फरीकों ने मिलकर क़याम अमन की कोशिश की? इस हवाले से ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने कहा कि गुज़िश्ता सब की कार्रवाइयां कतर और सऊदी अरब की दरख्वास्त पर रोकी गई। इसका मतलब यह है कि बैरूनी सालसी और सफारती दबाव ने हद दर्जा अहम किरदार अदा किया। ताहम हकीकत यह है कि सालसी इस वक्त तक मौसर नहीं जब तक दोनों फरीक के अंदरूनी इश्यूज हल ना हों। अब क्या शहरी आबादी को नुकसान पहुंचा? नाजरीन, पाकिस्तानी वजीर दाखिला ने दावा किया कि अफगान कार्रवाइयों में शहरी आबादी को निशाना बनाया गया, जो बैनुल अक़वामी कवानीन की खिलाफ वर्जी है। मुकामी लोगों की रिपोर्ट्स में वक्फे से फायरिंग, जख्मी और खौफ के मनाजिर शामिल हैं। इसका मतलब यह है कि सरहदी झड़पें सिर्फ फौजी सतह तक महदूद नहीं रहीं, बल्कि आम शहरी भी मुतासिर हुए। अब
کیا دونوں جانب عسکری طاقتوں کی حرکات بدل چکی ہیں؟ افغان وزارت دفاع نے کنٹر صوبے میں ٹینک اور بھاری ہتھیار تعینات کرنے کی اطلاع دی۔ دوسری طرف پاکستانی فوج نے بھی جوابی کارروائیاں اور سرحدی چوکیوں پر حملوں کا تذکرہ کیا۔ یہ دونوں اطراف کی عسکری تیاری اور عسکری تشدد کے امکانات کو بڑھاتا ہے۔ کیا اس جھڑپ کا علاقائی اثر ہو سکتا ہے؟ تو ناظرین بالکل، خطے میں موجود دیگر طاقتیں بشمول ایران، سعودی عرب، قطر، چین اس صورتحال میں دلچسپی رکھتے ہیں۔ افغانستان پاکستان کی کشیدگی کے بڑھنے سے علاقائی تجارت، نقل و حمل، سیاسی مفادات متاثر ہو سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اس تنازع کے بڑھنے سے پناہ گزینوں کا مسئلہ اور انسانی اشد ضروریات کا بحران جنم لے سکتا ہے۔ اب کیا اس واقعے کے پیچھے بیرونی قوتوں کا ہاتھ ہے؟ ناظرین، کچھ علاقائی اور عالمی طاقتیں افغانستان کے بدلتے توازن سے خوش نہیں اور ان کے مفادات اس تنازع میں کسی نہ کسی طرح آ جاتے ہیں۔ یہ کہنا مشکل ہے کہ کون سی قوت براہ راست ملوث ہے، مگر خطے میں اثر و رسوخ رکھنے والی طاقتیں سفارتی سطح پر یہ خفیہ طریقوں سے سرگرم ہو سکتی ہیں۔ مبینہ طور پر اب کیا معلومات پر مبنی آزادانہ ثبوت موجود ہیں؟ اس وقت آزاد ذرائع کی توثیق محدود ہے۔ دونوں جانب سے آنے والے بیانات اکثر اطلاعاتی جنگ کا حصہ بنتے ہیں۔ آزاد تجزیہ کار میڈیا اور بین الاقوامی نگرانی کے ادارے جب تک مکمل تحقیقات پر رسائی نہ پائیں، حقیقت ہے کہ حتمی چہرہ سامنے نہیں آ سکتا۔ اب کیا پاکستان نے کسی مخصوص گروہ کو مورد الزام ٹھہرایا؟ پاکستان نے بیان کیا کہ طالبان حکومت دہشت گردوں کی فعال سرپرستی کر رہی ہے اور ٹی ٹی پی کو افغان سرزمین پر پناہ مل رہی ہے۔ پاکستان کا موقف یہ ہے کہ سرگرمیاں ملک میں دہشت گردانہ حملوں کو بڑھاوا دیتی ہیں، اسی لیے عسکری جوابی کارروائیاں کی گئیں۔ اب کیا طالبان نے پاکستان کے اندرونی حالات پر بھی تنقید کی؟ اس حوالے سے طالبان کے ترجمان ذبیح اللہ مجاہد نے پاکستانی فوج کے اندر انہوں نے یہ الزام عائد کیا کہ افغانستان کے استحکام کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن ان کا کہنا یہ تھا کہ اس حوالے سے وہ طالبان سے بھی بات کر رہے ہیں جو ان کے مقامی طالبان ہیں کہ ٹی ٹی پی کا رویہ بہت غلط ہے، کیونکہ اس وجہ سے پاکستان اور افغانستان کے درمیان بہت زیادہ دوری آ رہی ہے۔ اب کیا افغان اور پاکستان نگران ادارے ثالثی کر رہے ہیں؟ رپورٹس کے مطابق قطر اور سعودی عرب نے بعض کشیدگیاں کم کرنے کی کوشش کی ہیں۔ تاریخی طور پر یہ دونوں ممالک افغان معاملات میں ثالثی کا کردار ادا کرتے ہیں، تاہم ثالثی کے کامیاب ہونے کے لیے دونوں فریقوں کا حقیقی سیاسی ارادہ درکار ہے۔ اب کیا یہ تنازع مزید بڑھ سکتا ہے؟ سب کچھ اس بات پر منحصر ہے کہ دونوں فریق کتنے مؤثر اور صلح پسند اقدام اپناتے ہیں۔ اگر عسکری حرکتیں بڑھیں تو علاقائی کشیدگی میں اضافہ ہو سکتا ہے، تاہم سفارتی دباؤ، ثالثی اور عالمی نگاہیں بھی اس امکان کو کم کر سکتی ہیں۔ یہ معاملہ بڑے بین الاقوامی تنازع میں تبدیل ہو جائے گا۔ اب ناظرین، کیا انسانی غیر یقینی صورتحال ہو سکتی ہے؟ اگر جھڑپیں بڑھی تو پناہ گزینوں کی نقل داخلی، بے گھر ہونے اور انسانی امداد کی قلت کا خدشہ بڑھ جائے گا۔ دونوں اطراف کے عام شہری پہلے ہی جنگ کے سائے میں زندگی گزار رہے ہیں اور اضافی تشدد ان کے لیے مزید مشکلات لائے گا۔ اب کیا بین الاقوامی برادری نے نوٹس لیا؟ ناظرین، بین الاقوامی برادری نے روایتی طور پر افغانستان پاکستان کشیدگیوں پر نظر رکھی ہے۔ موجودہ صورتحال میں بھی اقوام متحدہ، بعض پڑوسی ملک اور علاقائی طاقتیں مداخلت یا ثالثی کی درخواست کر سکتی ہیں، لیکن عملی مداخلت اور اثر اندازی اس وقت ممکن ہوگی جب صورتحال انسانی بحران یا بڑے جغرافیائی تنازع کی شکل اختیار کرے گی۔ اب کیا میڈیا کی رپورٹنگ دونوں اطراف کو برابر نشانہ بنا رہی ہے؟ نہ، بالکل۔ مقامی میڈیا اور سرکاری بیانات اکثر تنازع کو اپنے اپنے زاویے سے پیش کرتے ہیں۔ بین الاقوامی اداروں کی رپورٹنگ بھی معلومات کی دستیابی اور رسائی کی بنیاد پر مختلف ہوتی ہے۔ عوام کو محتاط رہنا چاہیے اور مختلف ذرائع سے تصدیق شدہ معلومات پر انحصار کرنا چاہیے۔ اب کیا موجودہ حالات میں امن کی کوئی راہ متوقع ہے؟ ناظرین، قلیل مدت میں امن کی راہیں سفارتی گفتگو، ثالثی اور فوجی کشیدگی میں کمی سے وابستہ ہیں۔ طویل مدت میں امن کے لیے باہمی اعتماد، سرحدی نگرانی کے فورمز اور ٹی ٹی پی جیسے گروہوں کے خلاف مشترکہ قانون نافذ کرنے والے اقدامات ضروری ہوں گے۔
یہ سب تبھی ممکن ہوگا جب دونوں ممالک داخلی سیاسی مسائل کے باوجود مذاکرات کو ترجیح دیں۔ ناظرین، جھڑپیں شدید اور متعدد مقامات پر تھیں، دونوں فریق بڑے بڑے دعوے کر رہے ہیں، آزادانہ تصدیق محدود ہے، ٹی ٹی پی کا کردار مرکزی ہے، علاقائی ثالثی ہو رہی ہے، مگر حقیقی حل طویل مذاکراتی اعتماد سازی میں ہے۔ ناظرین، خبروں کو فوراً حقیقت نہ سمجھیں، دونوں فریق اس حوالے سے آپ کو جانچنی چاہیے خبر کہ کس تحت بیانات دے رہے ہیں۔ انسانی امن اور زندگیاں سب سے اہم ہیں اور علاقائی استحکام نہ صرف دونوں ممالک بلکہ پورے خطے کے مفاد میں ہے۔ اگرچہ صورتحال تشویشناک ہے، مگر انسانی اور سفارتی کوششیں امید کی کرن بن سکتی ہیں۔ بین الاقوامی مداخلت، ثالثی اور علاقے کی عوام کی امن کی خواہش مسائل کا حل نکال سکتی ہے۔ اہم یہ ہے کہ سیاسی قیادت اور عسکری حکمت عملی میں توازن رہے اور انسانی قیمت کو اولین ترجیح دی جائے۔ براہ کرم ویڈیو کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور کمنٹس میں بتائیں کہ آپ اس صورتحال کے بارے میں کیا سوچتے ہیں۔ اس کے علاوہ شیئر کریں تاکہ زیادہ لوگ حقائق کی رسائی حاصل کر سکیں اور بحث میں شرکت کر سکیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔